السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ناظرین اکرام، ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں، اور آج کی اس نشست کا موضوع ہے برے اخلاق کے نقصانات. ناظرین اکرام، برے اخلاق میں ایک بری عادت یہ ہے کہ ایک انسان جھوٹ کا مرتکب ہو، جھوٹ کا ارتکاب کرے، جھوٹ اس کی زندگی کا شیوا بن جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمجھاتے ہوئے کہا تھا، ایاکم الکذب، اے لوگوں تم جھوٹ سے بچو، فإن الکذب یہدی الی الفجور، کیونکہ جھوٹ گناہ ہے اور گناہ تمہیں جہنم کی جانب لے کر کے جاتا ہے. اسلامی بھائیوں، جھوٹ کو اگر ہم سامنے رکھیں اور غور کریں تو یہ بات ہمیں آسانی سے سمجھ میں آتی ہے کہ جھوٹ آج سپر ہٹ ہو چکا ہے. بلکہ بعض لوگ تو جھوٹ بولنا فیشن سمجھتے ہیں. جھوٹ اتنا عام ہو چکا ہے کہ لوگ جھوٹ کو جائز سمجھنے لگے ہیں یا جھوٹ کو گناہ ماننے تیار رہی ہیں. ہم اس قوم کو کیسے سمجھائیں، ہم اس سماج کو کیسے سمجھائیں جو جھوٹ کو آسانی سے لے اور جھوٹ کو گناہ تصور نہ کرے. جھوٹ ان کی زندگی میں اس طرح سے سما چکا ہے، اس طرح سے آ چکا ہے، جس طرح سے روح کے بغیر ان کا جینا مشکل ہے، اسی طرح سے آج کے دور میں زندگی گزارنے والے لوگ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ کے بغیر بھی ہمارے معاملات سدھر نہیں سکتے. خاص کر کے اہل تجارت اپنے تجارت کے موقع پر جھوٹ کا بہت زیادہ سہارا لیتے ہیں. جھوٹ کہہ کر اور یہ کہہ کر کہ یہ چیز میں نے اتنے میں خریدی ہے، تم اتنے میں پوچھ رہے ہو، میں نے خود اتنے میں اس چیز کو نہیں خریدی ہے. تم پوچھتے ہو 110 روپیے، میں نے اس کو خریدا ہے 115 روپیے میں، مجھے کیا نفع ملے گا؟ ایک ایسا جھوٹ ہے جس سے سامنے والا ناواقف ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی ضرور واقف ہے. تم نے کتنے میں خریدا ہے، وہ چیز تمہیں کتنے میں حاصل ہوئی ہے؟ محض تم جھوٹ بول کر کے کمانا چاہتے ہو اور اپنی دولت کو بڑھانا چاہتے ہو، اپنی ثروت کو بڑھانا چاہتے ہو، یہ ممکن نہیں ہے اس وقت تک جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی نہ چاہے. اللہ اگر چاہے تو آپ کی دولت میں اضافہ ہوگا. جھوٹ کی وجہ سے تمہاری دولت میں اضافہ نہیں ہوگا، نظر آنے میں یقیناً دولت کے انبار تمہارے پاس نظر آئیں گے، کافی مال، کافی پیسہ تمہارے بینک میں تمہیں نظر آئے گا، لیکن بڑے آسانی سے وہ چلا بھی جائے گا. جتنے آسانی سے وہ آیا اتنے آسانی سے وہ چلا بھی جائے گا. جس روپیے کو آپ بڑی محنت اور مشقت کے ساتھ جماؤ گے وہ پیسہ اتنے آسانی سے نہیں جائے گا. تو لہذا ناظرین کرام، جھوٹ سے ہم بچیں، جھوٹ سے اجتناب کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، ایک انسان کے جھوٹے ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو لوگوں میں عام کرتا پھرے. پہلے اس کی تحقیق ہونی چاہیے، جو چیز ہمارے سامنے پیش ہو رہی ہے کیا اس کے اندر سچائی ہے؟ اگر اس کے اندر سچائی ہے بھی تو ہمیں اس کی اصلاح کی فکر کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان سے کہا، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبإ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. جب تمہارے پاس خبر آتی ہے کسی سے متعلق، اس کے تعلق سے تم تحقیق کر لیا کرو، اس کے تعلق سے تم جانچ پڑتال کر لیا کرو، کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ نے اس پر یقین کر لیا، آپ نے اس کو تسلیم کر لیا، بعدہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ چیز جھوٹی تھی. اس کے بعد آپ کو ندامت کا اظہار کرنا پڑے گا، آپ کو پشیماں ہونا پڑے گا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جھوٹ کا سہارا زندگی کے کسی بھی مرحلے میں نہ لیں.
کوئی شخص کسی کے تعلق سے کوئی بات ہمارے سامنے عرض کرتا ہے ہم اس کی ضرور تحقیق کر لیا کریں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے وَلَا تَخْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا، جو بھی بات تم سنتے ہو، جو بھی خبر تم تک پہنچتی ہے، اس کے تعلق سے اگر تم تصدیق کیے بغیر اس کو تسلیم کرو گے، اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے میرا سوال ہوگا تم سے، کیا تمہارے کانوں نے اس حقیقت کو سنا ہے؟ کیا تمہارے آنکھوں نے اس حقیقت کو دیکھا ہے؟ کیا حقیقت میں یہ ساری چیزیں سچی تھیں، درست تھیں؟ اس وقت انسان کو بات سمجھ میں آئے گی کہ اس چیز کو میں نے سن کر کے لوگوں میں عام کیا جبکہ یہ چیز جھوٹی تھی، یہ چیز درست نہیں تھی، یہ چیز صحیح نہیں تھی۔ اس وقت اسے پشیماں ہونا پڑے گا، افسوس کا اظہار کرنا پڑے گا، لیکن یہ چیز دوستو وہاں کام نہیں آئے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا ان الکذب یہدی الی الفجور، اگر تم جھوٹ کا سہارا لوگے یہ جھوٹ تمہیں نیکیوں کی جانب راغب نہیں کرے گا بلکہ گناہ کی جانب راغب کرے گا، اور گناہ کرنے والا اللہ کا دشمن ہے۔ گناہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، جھوٹ یقیناً ایک گناہ ہے، اور گناہ کوئی معمولی شے معمولی چیز نہیں ہے۔ اگر ہم گناہ کو آسانی سے لے لیں گے تو شیطان کو ہم سے گناہ کروانا بھی آسان ہو جائے گا۔ ہر گناہ جس کو ہم بڑا سمجھیں گرچہ کہ وہ نظر آنے میں چھوٹا ہے، ہم اگر اس کو بڑا سمجھتے ہیں اس سے بچنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ بڑا گناہ اس کو ہم چھوٹا سمجھتے ہیں تو اس بڑے گناہ سے بھی بچنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا وَيْلُ الَّذِي يُحَدِّثُ فَيَكْذِبُ لِيُضْحِكَ بِهِ، اس آدمی کے لیے تباہی ہے، بربادی ہے، جو ہنسانے کے لیے بھی جھوٹ کا سہارا لیتا ہے، یہ چاہتا ہے کہ لوگ میری بات پر ہنس پڑیں، میرے اس بات پر اس ماحول میں ایک اچھا ماحول آ جائے، لوگ ہنسیں، قہقہے لگائیں اور میری ان باتوں پر واہ واہ ہو۔ اس نیت سے اگر کوئی آدمی جھوٹ کا سہارا لیتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اس کے لیے ویل ہے، تباہی ہے، بربادی ہے۔ ایک مرتبہ نہیں، پیارے نبی نے 3 مرتبہ کہا اس کے لیے تباہی ہے، اس کے لیے تباہی ہے، اس کے لیے تباہی ہے، اس کے لیے جہنم ہے، جہنم ہے، جہنم ہے، بربادی ہے، بربادی ہے، بربادی ہے۔ کیا آج ہم ہنسانے کے لیے جھوٹ کا سہارا نہیں لیتے؟ کیا ٹی وی چینلز پر ایسے چینل ہمیں نظر نہیں آتے جس میں ہنسی کے پروگرام ہوتے ہیں؟ کسی کے تعلق سے کچھ چٹکلا بولا جاتا ہے، کسی کے تعلق سے کوئی بات کہہ دی جاتی ہے، موجودہ لوگ ہنس پڑتے ہیں اور ہمیں بھی بڑا مزہ آتا ہے، دیکھتے دیکھتے وہ چیز ہمارے اندر بھی سرایت کر جاتی ہے اور ہم بھی لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں قطعی یاد نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے مکمل طور پر بھلا دیا ہے۔ ایک بندہ جھوٹ سے اسی وقت بچ سکتا تھا جبکہ اسے جھوٹ سے متعلق وعیدیں معلوم ہو۔ جھوٹ سے متعلق جو وعید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی تھی، جھوٹ سے متعلق جو عذابات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھائی تھی، ہمیں وہ نہیں معلوم۔ اگر ہم اس کو پڑھے ہوتے، اگر ہم اس کو سمجھے ہوتے تو یقیناً اس جھوٹ سے بچنا ہمارے لیے آسان ہوتا۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ، جس طرح سے سچے انسانوں کے چہرے میدان حشر میں جگمگا رہے ہوں گے، وہیں پر جھوٹوں کو دیکھا جائے گا تو ان کے چہرے پر سیاہی چھا گئی ہوگی۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے دنیا میں جھوٹ کا سہارا لیا تھا، زندگی کے ہر موڑ پر، زندگی کے ہر موقع پر، زندگی کے ہر قدم پر جھوٹ ہی جھوٹ، بلکہ جھوٹ ان کی زندگی کی پہچان بن گئی تھی۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی سچا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن لے کر آنے والے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بالکل سچے ہیں۔ سچوں کے سلسلے سے ہم کو ایک سچا دین ملا ہے، ہم جھوٹے کیوں منیں؟ ہمارا گزارا جھوٹ پر کیوں ہونا چاہیے؟
اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، جھوٹ سے آزادی اختیار کرتے ہوئے، سچائی کو سامنے رکھتے ہوئے، تم سچائی کے مطابق اگر زندگی گزارو گے، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے مغفرت کا وعدہ کرتا ہے۔ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات۔ اس لمبی فہرست کے بعد اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، اعد اللہ لهم مغفرة واجرا عظیما، میں ان لوگوں کی مغفرت کرنے کا اور اجر عظیم کا وعدہ کرتا ہوں۔ جن میں سے ایک شخص وہ بھی ہے جو جھوٹ سے آزادی کا اعلان کرتے ہوئے سچائی پر جس نے زندگی گزاری ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں جھوٹ سے بچنے کا ہمیں فائدہ حاصل ہو، اس سے بڑا فائدہ کیا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے حق میں مغفرت کا اعلان کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اجر عظیم کا اعلان کرے، اجر عظیم کا وعدہ دے۔ کیا یہ کوئی معمولی چیز ہے؟ اس سے بچنے کی ہم تمام کو ضرورت ہے۔ سب سے پہلے گھر کے بڑے افراد، گھر کے ذمہ داران، گھر کے اندر موجودہ بزرگ شخصیتوں پر لازم ہیں کہ وہ جھوٹ سے بچیں۔ ناظرین کرام، جھوٹ کا جہاں تک معاملہ ہے، جھوٹ سے بچنا گھر کے بزرگ افراد کو بھی بچنا ضروری ہے۔ اگر جھوٹ سے گھر کے بڑے افراد نہیں بچیں گے، گھر کا باپ جھوٹ سے نہیں بچے گا، گھر کے اندر موجود افراد میں سے ماں باپ نہیں بچیں گے، تو یقیناً زمانہ تباہ ہو جائے گا، معاشرے کے اندر زندگی گزارنے والے تباہ ہو جائیں گے۔ تو جھوٹ سے بچنا ہر چھوٹے ہر بڑے آدمی پر لازم ہے۔ جھوٹ سے بچیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے رحمتیں نازل ہوں گی، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے خوش ہوگا، مغفرت کا اجر عظیم کا اللہ نے جو وعدہ کیا ہے یقیناً ہم اس کے مستحق ہوں گے۔ جھوٹ ہمارے لیے آسان بن چکا ہے، جھوٹ کے لیے ہم نے سہارے کے طور پر موبائل فون کا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ موبائل جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اس کا بہتر فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ہم میں سے اکثر و بیشتر لوگ موبائل کا فائدہ ضرور اٹھا رہے ہیں، لیکن ایسے بھی کئی افراد ہیں جو جھوٹ کے لیے موبائل فون کا استعمال کرتے ہیں۔ ہوتے دور ہیں لیکن کہتے ہیں کہ ہم ابھی قریب ہیں، ہم آپ کے پاس ہیں، ہم آ رہے ہیں۔ پھر دوبارہ فون آتا ہے، دوبارہ فون کی گھنٹی بجتی ہے، فون اٹھایا جاتا ہے، موصوف گاؤں میں ہی ہیں، کہتے ہیں کہ میں گاؤں سے باہر ہوں، اور اگر شہر سے باہر ہیں، فون پر بات ہوتی ہے، پوچھا جاتا ہے کہاں ہو، تو کہتے ہیں کہ ابھی میں آپ کے قریب آ کر چلا گیا، آواز دی، گھر میں سے کوئی آواز نہیں آئی اور میں چلا گیا۔ تو اس طرح سے جھوٹ کا سہارا ہم نے موبائل فون سے لینا شروع کر دیا ہے۔ جھوٹ کا سہارا چاہے جس سے لیں، جھوٹ جھوٹ ہے، جھوٹ کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے۔ ناظرین کرام، برے اخلاق میں سے ایک بری عادت یہ بھی ہے کہ ہم غیبت سے باز آ جائیں، یہ بھی ہمارے اندر سرایت کر چکی ہے، یہ بھی عادت ہمارے اندر آ چکی ہے، اور ہم میں سے ہر کسی کو اس بیماری نے، اس بری عادت نے اپنے شکنجے میں جکڑ لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا تھا، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعض۔ اللہ نے کہا تھا کہ کوئی کسی کے تعلق سے غیبت نہ کرے، کوئی کسی کی برائی بیان نہ کرے، کوئی کسی کی چغل خوری نہ کرے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا۔ اس جملے پر آپ غور کیجئے، اللہ رب العالمین نے کہا غیبت کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے، ولا يغتب بعضكم بعضا، تم میں سے کوئی کسی کی چغل خوری نہ کریں، تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کریں۔ جس طرح سے جھوٹ کو ہم نے آسانی سے لے لیا ہے، اسی طرح سے ہم نے غیبت کو آسانی سے لے لیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تعلق سے آتا ہے، ایک مرتبہ آپ نے صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر آنے کے بعد یہ کہا تھا، وہ صفیہ رضی اللہ عنہا جو چھوٹے قد کی ہیں، جو پست قد کی ہیں، اس کے آگے اور آپ نے کچھ نہیں کہا تھا، لیکن اتنی بات پر
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا، اے عائشہ رضی اللہ عنہا، تم نے ایسی بات کہہ دی، اگر اس بات کو سمندر میں ڈال دیا جائے تو سارا پانی کڑوا ہو جائے۔ آج ہم غیبت کو اپنا شیوا بنا چکے ہیں، ہم اپنی پہچان بنا چکے ہیں، ہماری زندگی کے مصروفیات میں سے، دن اور رات کی مصروفیات میں سے تھوڑی مصروفیت ہم اس کے لیے نکال رہے ہیں، اور اتنی آسانی سے یہ گناہ شیطان ہم سے کروا رہا ہے، ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا۔ عالم کو ایک انداز سے غیبت کروا رہا ہے، استاد سے ایک انداز سے غیبت کروا رہا ہے، ماں اور باپ سے ایک انداز سے غیبت کروا رہا ہے، اور اس کا احساس ہمیں قطعی نہیں ہو رہا۔ دیکھیے، شیطان یہ دیکھتا ہے کہ آپ کس میدان میں کمزور ہیں، اسی میدان سے، اسی جانب سے شیطان آپ پر حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کے تعلق سے وضاحت فرمائی اور کہا، ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم۔ شیطان نے کہا تھا، میں تیرے بندوں کو بہکانے کے لیے ضرور آؤں گا، ان کے پاس ضرور حاضر ہوں گا اور انہیں بہکاؤں گا، اس کے لیے میں کبھی پیچھے سے آؤں گا، کبھی سامنے سے آؤں گا، کبھی دائیں سے آؤں گا، کبھی بائیں سے آؤں گا، جس میدان میں مجھے وہ کمزور نظر آئے گا اس میدان سے میں اس پر بازی ماروں گا اور میں اس سے وہ گناہ کرواؤں گا۔ ناظرین کرام، ہمیں ہر میدان میں آگاہ رہنے کی ضرورت ہے، ہمیں ہر میدان میں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، ہمارے اندر کوئی نہ کوئی کمی ضرور ہوگی، اس کمی کا وہ فائدہ ضرور اٹھائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، اتدرون ما الغیبہ، لوگو جانتے ہو غیبت کیا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے کہا تھا، اللہ ورسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ذکر کا خاک بما یکرہ، تمہارے بھائی کا تذکرہ، تمہارے بھائی کا وہ تذکرہ جس کو وہ ناپسند کرتا ہے، اور اس تذکرے کو تم لوگوں کے سامنے عام کرو، اسی کا نام غیبت ہے۔ صحابہ کرام نے کہا تھا رضی اللہ تعالی عنہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اس کے اندر وہ برائی ہے، ہم اس کی برائی کو پیش کرتے ہیں، تو اس میں کیا حرج؟ پیارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہی تو غیبت ہے، اگر اس کے اندر وہ چیز نہیں ہے تو یہ اس پر بہتان ہے۔ آج ہم جھوٹ بولنے کے معاملے میں مبالغہ بھی کر رہے ہیں، ایک جانب ہم جھوٹ بولتے ہیں اور پھر ہم اس جھوٹ میں ملائی لگا کر مبالغے کے طور پر اس جھوٹ کو بنا سنوار کر کے پیش کرتے ہیں تاکہ سامنے والا فوراً اس بات پر یقین کرے اور اس کی عزت اور ادب و احترام اس کے دل سے نکل جائے، وہ آدمی اس کی قدر نہ کرے، وہ آدمی اس کی عزت نہ کرے، اسے معلوم ہے کہ یہ بندہ فلاں سے محبت کرتا ہے، مجھے اگر اس سے دور کرنا ہے، اس کے تعلق سے کوئی جھوٹی بات اس کے سامنے عرض کر دوں اور پھر اس کو بڑا چڑھا کر مبالغے کے طور پر پیش کروں گا تو یقیناً مجھے اس میں کامیابی حاصل ہوگی۔ وقتی طور پر ناظرین کرام ایسے شخص کو فائدہ ضرور ہوگا، لیکن آخرت میں اس کا اسے بڑا خسارہ اور نقصان اٹھانا ہوگا۔ یہاں غور کرنے کی ضرورت ہے، یہاں اس گناہ سے بچنے کی ضرورت ہے، یہاں اس بری عادت سے، یہاں اس بری خصلت سے بچنے کی ضرورت ہے۔ سماج کو سدھارنا چاہتے ہیں، سماج کی اصلاح اگر ہم چاہتے ہیں تو سماج سے ان برائیوں کو، ان کمیوں کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ چیزیں انسانوں کے اندر ہوتی ہیں، ہمیں اس کے سامنے اللہ اس کے رسول کی تعلیمات پیش کرنا ہوگا۔ ایک بندہ جھوٹ سے، ایک بندہ غیبت سے، ایک بندہ دیگر برے عادتوں سے کب بچے گا؟ جبکہ ہم اس کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو پیش کریں، اس کے تعلق سے اللہ اس کے رسول نے کیا وعیدیں بتلائی ہیں، اس کی کیا سزا اللہ تبارک و تعالی نے متعین کیا ہے، اس کی وضاحت کریں گے، ممکن ہے کہ اس کا دل دہل جائے، ممکن ہے کہ اس کا دل دہل جائے، اس کے دل میں اللہ کا ڈر اور خوف پیدا ہو۔ اور یقیناً ہوگا، جس کے دل میں ایمان ہے،
اس کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مواخذے کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ کا، جہنم کے عذابات کا ذکر کرو گے اور یہ کہو گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیبت کی یہ سزا متعین کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جھوٹ کی یہ سزا متعین کیا ہے، فلاں گناہ سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سزا متعین کیا ہے، آپ محبت بھرے انداز میں، پیار بھرے انداز میں جو وعید گناہوں سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھائی ہے آپ پیش کریں گے، یقیناً ناظرین اکرام اس کا اثر ہوگا اور ممکن ہے کہ وہ ان برائیوں سے باز آ جائیں، وہ جھوٹ سے بچیں اور غیبت سے بچیں۔ ناظرین اکرام آپ کو معلوم ہونا چاہیے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ایک قبرستان سے ہو رہا تھا، دو قبروں پر آپ کی نظریں پڑیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا۔ دوستو ہم غیبت کو آسانی سے لیتے ہیں، غیبت کو معمولی گناہ سمجھتے ہیں، ہم اس کو معمولی لیتے ہیں، لیکن دیکھیے اس کا کتنا بڑا عذاب ہے، کتنی بڑی وعید ہے۔ پیارے نبی نے کہا کہ ان دونوں قبر میں مدفون لوگوں کو عذاب ہو رہا، اور پھر کہا کوئی بڑا گناہ، کوئی بڑی کمی ان کے اندر نہیں تھی، یہ اس حساب سے ہے کیونکہ ہم نے ان چیزوں کو بڑا بھی نہیں سمجھا ہے، ہم نے اس کو بڑا گناہ تسلیم نہیں کیا ہے اور یہ چیز ہمارے لیے آسان ہے، یہ گناہ ہمارے لیے آسان ہے۔ پیارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں سے ایک وہ آدمی ہے جو غیبت کرتا تھا، جو چغلی کھاتا تھا، جو لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی برائیوں کو عام کیا پھرتا تھا، اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبر میں عذاب دے رہا۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی قبر میں آپ کو عذاب دیا جائے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ قبر میں آپ کو تڑپایا جائے، آپ کو سزا دی جائے، آپ پر فرشتے کوڑے برسائیں؟ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ جب جب قبر کا تذکرہ سنتے، قبر کے تعلق سے باتیں سنتے، آپ رونے لگتے۔ کسی نے پوچھا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کیا بات ہے، جہنم کا تذکرہ ہوتا تو اس کا اتنا اثر آپ پر نہیں ہوتا ہے، لیکن قبر کا تذکرہ جب آپ کے سامنے ہوتا ہے آپ دہل جاتے ہیں، آپ رونے لگتے ہیں، کیا وجہ؟ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا لوگو یہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، جو یہاں سے گزر گیا اس کے لیے آگے کی منزلیں آسان۔ یہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، جو قبر سے آگے نکل گیا، جو قبر کے عذاب سے چھٹکارا پا لیا، آگے کی منزلیں بھی اس کے لیے آسان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ آدمی جس کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے اس کی وجہ یہ غیبت کیا کرتا تھا، چغلیاں کھایا کرتا تھا۔ ناظرین کرام آج کے بعد توبہ کریں، آج کے بعد اس غیبت سے بچیں، کیونکہ غیبت کے کرنے میں ہمیں کوئی وقت نہیں لگتا، البتہ غیبت کے کرنے کے موقع پر ہمیں مزہ ضرور آتا، کسی چیز کے کھانے میں اتنا مزہ نہیں آتا جتنا مزہ ہمیں غیبت کی کرنے کے موقع پر آتا ہے، اور ہم مزے لے لے کر کے غیبت کرتے ہیں، لیکن بعد میں آخرت میں اس کی جو سزا تمہیں بھگتنا ہوگی اس کو بھی یاد کرنا ہوگا۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا وہ بندہ جو دوسرے قبر میں مدفون ہے اس کو بھی عذاب ہو رہا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پیشاب کے قطرات سے نہیں بچتا تھا، جب وہ پیشاب کرتا اس کے جسم پر پیشاب کے قطرات لگ جاتے۔ آج کے نوجوان بھی پیشاب کرنے کے موقع پر اس کا خیال نہیں رکھتے، ایسے ایسے لباس آج مارکیٹ میں آ چکے ہیں، ایسے ایسے پینٹ آج مارکیٹ میں آ چکے ہیں جس کے پہننے کے بعد پیشاب کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے، استنجا سے فراغت حاصل کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے۔ اس سے بڑھ کر کے یہ بھی بات عرض کر دوں، ایسے لباس کو، ایسے پینٹ کو پہن کر نماز کی ادائیگی بھی آج کے نوجوان کے لیے مشکل بن چکی ہے۔ لہذا ناظرین کرام جو برے اخلاق، جو برے عادات قرآن و سنت کی روشنی میں اللہ اور اس کے رسول نے آپ کو سمجھائے ہیں، آپ کو بتلائے ہیں، بعض برائیوں، بعض کمزوریوں کو آپ کے سامنے پیش کر کے اللہ اور اس کے رسول نے یہ سمجھایا ہے کہ اس کی یہ سزا ہے، اس کا یہ عذاب ہے، تو اس کو آپ ہلکے سے نہ لیں،
کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور پوچھے گا کیا یہ باتیں تمہیں سمجھائی نہیں گئی تھیں؟ اس وقت ہم یہ کہیں گے ہاں ہمیں ضرور سمجھائی گئی تھیں، ہم نے اس کو جھٹلایا، ہم نے اس کی تکذیب کی، ہمیں دنیا میں بھیج، ہم اس سے بچ کر کے آئیں گے، نعمل صالحا، عمل صالح کر کے آئیں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا موقع نہیں دے گا۔ تو لہذا ہمیں ان باتوں پر غور کرتے ہوئے دعائیں کرنا چاہیے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں سے ہر کسی کو ہر اچھی عادت کا پابند بنا، ہر بری عادت سے بچنے کی تو ہمیں توفیق نصیب فرما۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، چونکہ اس نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے، اگلی نشست میں ہم ایک اور موضوع لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔